Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Cenab-ı Sunni Yurt Konsil Geçeyni Elbalık Kapat Başukriya. Onun ki jo samin hai, tamam samin ko meri taraf se assalamu alaikum wa rahmatullah. To jis tarah aaj puri duniya ke andar ek virus jisko corona kaha jata hai uski puri duniya ke andar discussion jari hai. Jis tarah aap dekh rahe hain ki maqbooza kashmir ke andar karbon karte bharat mein مظلوم ہم کشمیریوں پہ جو ظالم لائے ہوئے تھے تو پوری دنیا خاموش تھی تو آج اللہ تعالیٰ نے آپ دیکھ لیں کہ کشمیر کے اندر کتنے کیس ہیں اس کے مقابل دیکھ لیں جو ملک ہمارا تماشا دیکھ رہے تھے یا جو لوگ ہم سے منافقت کر رہے تھے ان کے اندر کتنی آبادیاں کافر اور منافقت کر رہے آپ دیکھ لیں کہ بھارت کے اندر اس وقت صفائی ماتم چھایا ہوا ہے امریکہ کے اندر اور اسی طرح جو ملک ہماری اس مظلومیت پہ اس طرح سے سامنے نہیں آ رہے تھے اللہ تعالیٰ نے ان پر جوڑا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کو اب کشمیریوں کے حوالے سے ہماری آزادی کے حوالے سے بات کرنی چاہیے اور اس کورونا سے بھی چھٹکارا ہو جائے گا تو اگر لوگوں کو اس سچائی کو دیکھنا ہے تو کشمیر کے کیس کو اٹھا کے دیکھیں اور پوری دنیا کے کیس کو دیکھیں آپ کو پتہ چل جائے گا کیونکہ ہم تو ویسے ہی بھارت کی جوڑی سے مر رہے تھے تو اگر لوگ ان کیس میں ان کو باقی جس طرح باقی دن میں بریک میں ہے اس طرح الحمد للہ کشمیر کے ہم لوگوں پر اللہ کا بہت عظیم اور آسان ہے کہ اس طرح سے ہمارے اندر بیماری نہیں ہے اور اللہ کرے گا ہوگی نہیں اور اللہ پاک اپنی کو سب کے سب کسی نے آگاہ کسی